جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. صلہ رحمی ہماری سوسائٹی کا بہت سیویئر ایشو ہے. بہت ترقی کر لی ہم نے, بڑے بڑے بینگلوز ہیں, بزنسز ہیں, بینک اکاؤنٹس ہیں, بڑی بڑی بلڈنگز ہیں آج ہمارے پاس. کون سی گاڑیاں نہیں ہیں, مرسیڈیز, بی ایم ڈبلیو, سیوک. لیکن آج ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے کس رشتے دار کے گھر میں کھانا پکا ہے یا نہیں. بھائی بھائی کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہے, باپ بیٹوں کو آگ کر رہے ہیں, اور بچے والدین کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ رہے ہیں. اور سونے پہ سہاگا یہ کہ والدین اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں میں بولتے ہیں طلاق دے دو. وہ یہ تک نہیں سوچتے کہ ان کے بچے ہوں گے, ان کی پوری فیملیز تباہ برباد ہو جائیں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ شخص جنت کی خوشبو تک نہیں سونگ سکے گا کہ جو صلہ رحمی نہ کرے. اللہ ہم سب کو نیک ہدایت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.